到。
سکتے میں کیا کر سکتا ہوں, اب یہ بچے کیا سمجھے میں کیا پڑھ رہا ہوں. رسول معراج کرنے نہیں گیا, ہمارے عقیدے کے مطابق رسول ہر شے کو معراج کرانے گیا. اور بابا جس کی نالین کے مقام کی برابری جبرائیل نہیں کر سکتا, عام امتی کیسے کہہ سکتا ہے کہ وہ ہم جیسا ایک بچہ. بیٹوں کی جگہ پر شبیر اور شبر کو لے کے گئے.